لو جی، یہ ہے سامنے جو نظر آ رہا ہے، یہ سی این ٹاور ہے، یعنی کینیڈا کا سب سے اونچا ٹاور۔ پہلے یہ دنیا کا سب سے اونچا ٹاور ہوا کرتا تھا، برج خلیفہ کے بعد اب یہ دوسرے نمبر پر ہے۔ اس کو جا کے ابھی دیکھتے ہیں اندر جا کر کس طرح اوپر جاتے ہیں اور اوپر سے کیا منظر پیش ہوتا ہے۔ تو یہ اس کے ارد گرد کی عمارتیں بھی بڑی اونچی ہیں، لیکن پھر بھی اس کا مقابلہ نہیں کر سکتے، اس سے بہرحال یہ چھوٹی ہے۔ تو آپ چلتے ہیں آگے، ٹکٹ لے کر اوپر چڑھتے ہیں۔ کچھ ہی دیر میں ہمارے ساتھ رہیے، کچھ ہی دیر میں ہم آپ کو وہاں کے مناظر دکھائیں گے، آپ ساتھ رہیں۔ یار چپ کر۔ یہ سی این ٹاور کے دائیں بائیں 150 میٹرز ٹرن لیفٹ آن بریمر بولیوارڈ، جو ہے وہ آپ کو میں دکھا رہا ہوں۔ یہ عمارتوں میں گرا ہوا سی این ٹاور ہے۔ یہ دیکھیں عمارتیں بذات خود ٹاور کا مقابلہ کرنے کی کوشش کر رہی ہیں، لیکن وہ ابھی تک ان سے بڑا ہے۔ ہم بالکل ٹاور کے قریب پہنچ گئے ہیں، اشارہ کھلنے کی دیر ہے، پھر ہم ٹاور کی طرف جلدی جلدی جائیں گے، کیونکہ ٹائم جو ہے وہ 3 منٹ باقی رہ گئے ہیں، ہمارا ٹکٹ شروع ہو جانا ہے۔ In 600 meters, you will arrive at your destination. یہ دیکھیں جی، یہ ٹاور ہے سامنے۔ اب اس کی پارکنگ ڈھونڈنی ہے، پارکنگ کے بعد ہم اس کے پاس جائیں گے۔ یہ بچہ بھی ساتھ جائے گا، اور اب ہم یہاں سے ہوتے ہوئے اس ٹاور میں جانا ہے۔ وہ کیسے جانا ہے میرا آپ کو ابھی دکھاتے ہیں۔ اب ہم چل رہے ہیں،
دیکھیں جی یہ ٹاور ہے اس کی اونچائی اور اس کی انٹری کدھر سے ہے بہت لمبا چوڑا کام ہے وہ لوگ ویٹ کر رہے ہیں اپنی باری کا ماسک نہیں لے کے ہیں ماسک نہیں لے کے ہاں اتھے مل جائے گا کہ نہیں میرے کو تو ہے گا السلام علیکم یہ ہم ٹاور کے نیچے جناب پہنچ گئے ہیں یہ لائنیں لگی ہوئی ہیں یہ ٹکٹ لے کر اندر جا رہے ہیں کچھ اس طرف بھی لوگ کھڑے ہیں یہاں تک یہ لائن ہے یہ یہاں جاتے ہیں ٹکٹ میں ٹکٹ گھر میں ٹکٹ اپنا دکھاتے ہیں آن لائن انہوں نے لیا ہوا ہے پھر وہ کووڈ کا دکھاتے ہیں پھر اندر چلے جاتے ہیں پھر اس میں یہ جو آپ کو ٹاور نظر آ رہا ہے اس میں لفٹ لگی ہوئی ہے ایک منٹ میں اس نے یہاں پہنچا دینا ہے ایک منٹ کے بعد وہاں آپ کتنا کتنا عرصہ رہتے ہیں یہ آپ کا مسئلہ ہے پھر واپس آئیں گے وہاں انجوائے کریں گے آپ کتنا عرصہ جتنا عرصہ آپ کا دل کرے جب تک یہ بند نہیں ہوتا آپ وہاں رہ سکتے ہیں کافی چائے پی سکتے ہیں تو یہ دنیا کا ایک وقت میں سب سے بڑا ٹاور تھا جب برج خلیفہ بن گیا تو برج خلیفہ نمبر ایک پہ آ گیا اور یہ نمبر دو ہو گیا یہ لفٹ آتی جاتی نظر آتی ہے جب لفٹ آتی ہے اور جاتی ہے لے آتی ہے لوگوں کو کچھ لوگوں کو لے جاتی ہے اس طرح اس کا سارا دن آنا جانا لگا رہتا ہے اب ہم جناب ٹکٹ لے کر انٹر ہو گئے ہیں یہ انٹری لفٹ کی طرف جاتی ہے یہ اندر سے دیکھ لیں یہ کھلا سسٹم ہے اندر سے لوگ لفٹ کی طرف آ رہے ہیں اور یہ سی این ٹاور ہے یہ کمرہ ہے اس کے بعد
یہ پہلا فلور ہے تو دکان کرنے ہیں یہاں ہم لفٹ کی طرف آستہ آستہ جا رہے ہیں. ہاں جی ہاں ہاں ایک ہی لکھنا کچھ اچھا ہاں یہ فارم فل کرنا پڑتا ہے فارم فل کر کے پھر آگے جانا پڑتا ہے.